اللہ تعالیٰ اس کو جو شکر امیز دیکھ سے قرآن جی ہم پہلی سے اندر بے اگلے جمع کرے اللہ تعالیٰ دین ایسے قرآن کریم زیادہ پر زیادہ بہتر انداز مسلم جنو پر عمل المتوفی بیت مجلس اندر ایک ایسا اللہ تعالیٰ خیر و قواد دیوت اللہ تعالیٰ کن ایسا خیر اس امیدوار ایسے پور پر من مجلس انماز سورت الحجرات گڈنیک جملہ یا الذین آمنوا تر بارس مز پہ وچ اہس کہ قرآن مجید مز کمن کمن جائن یا الذین آمنوا لفظ آمت ام پتہ کیا تر نس اہس حکم دن یا منع کر سو مضمون گزرو اہس س ام پہ ون مے کور اخ ارادہ اللہ تعالیٰ دین ات مزہ مدد سو یہ کہ اس کرو انشاء اللہ تفصیل ات سورہ شریفہ وضاحت ات مزن وچو اس ون آغاز مز زن رب سند فرمان یا الذین آمنوا با ایمان رب نعت دیوان وچو یہ ایمان کیا ہو امی ایمانک ارکان تو اجزا کیا ایمانک تقاضا کیا ونانا مختضیات ایمان ایمانک کمزوری ہند سبب کیا ایمان کت پہ گھس مضبوط یہ تھوڑا مفصل مضمون ایمان کس بارس مزان ان شاء اللہ اس یا الذین آمنوا کس بارس مز اخ مضمون اخ سہ گو یا الذین آمنوا سہ مراد مومن یا مومنون یا مومنین یا مومنن اس جماعت اخ مومنن ہندس جماعت صفت تمہیں اس ونان اوصاف المومنین مومنن ہند وصف یہ مومنن ہند وصف قرآن کریم اندر تفصیل بیان کرنا آمت اس مجھ پہ انسان یہ خواہش تھا کہ سہ گھس مومن وندر بن مگر مومن ہند صفات کیا مومنان صفات یا اوصاف تم مومنان صفات اوصاف اہس زاننے ضرورت پہ تم اختیار کرنے ضرورت ظاہر کت کہ انسان بنے تیلی مومن یل سہ مومنان اوصاف اختیار کر ات مزن ون اہس قرآن کریمس اندر واریاہ صفات بیان کرنا آمت مثال کے طور پر تش پتہ قرآن کریمس مجھے افسور سورۃ المومنون اللہ تعالیٰ فرمان قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون اب مومن ہم اللہ تعالیٰ تر اندر صفات بیان کران مومن ہسا سبھی کامیاب پتہ کران چون کہن آیات اندر صفات بیان ون سورۃ المومنون سی یوت مز مختلف مزید سورہ شریفن مز مومن ہند صفت بیان کرنا آمت انسان اگر یسان کہ سمس گھس مومن ہند صفت برو کن آسن سہ گھس سمجھن تو عمل آن تمہ سمجھن ضرورت اوے کن بنو یہ ارادہ کہ قرآن و سنت مز کیا مومن ہند صفات تم کرا وسیت عرض قرآن مجید اندر طویل حالانکہ پن اس گی یہ قرآن مجید مجھ مگر یہ منش رب سند کہ ونکس کرو احادیث مبارک مومن ہند صفات کی مختصر تر برو کن پیش مقصد سون یادین آمن اس وچ کہ یہ اخ معزز نیرا عزت نعت مومن پہ پنہ جائیں دعوی کران کہ اس تم وی اگر دعوی کم از کم شوق ذوق اکس انسانس کہ سہ گھس مومن مز بن قرآن کریمس مز کت پہ آو سہ ہچن سہ بن اخ مومن
احادیث مبارکن اندر کت پہ آپ ہچنا زبان مومن قرآن مجید اندر واقعہ طویل میں کور عرض سہ کرو ان شاء اللہ آئند مجلسن مز تک پہ کھ مگر ونکس پانچ عٹھ صفات یم زن مومنن ہند احادیث مبارکن مز آ یت مجلس اندر کرو تمن صفات متعلق بات گوڈنک صفت یہ عالم دین یس زن اتر لیکھان مجھے مختصر پورمت یہ لیکن احادیث عن صفات المومنین یعنی مسئلہ تم احادیث اندر کلام کران مومنن دن صفات متعلق گوڈنک صفت تم لیکھان المومن لا یتغیر ولا یتبدل مومن صفت سہ تغیر تو تبدیل گسان شکا یہ بدلان سن کال آم سن مطلب سوچ سوس آیہ ات بارس مچ وضاحت ان شاء اللہ یہ کت بارس مزن بدلان یعنی یہ دین تو ایمان کس بارس مجھ بدلان کی حق زون حقس کر پیروی امس یہ پہ مشکلات امس یہ اتارو چڑھاو امس یہ خیر سر پزے شر تر یہ تغیر و تبدیل آسان اگر حدیث مبارک امن رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما عجب تو عمر المومن مے ہسا گو تعجب مومن سند حال ان عمره كله خیر تم سن معاملہ سوری تم سندس بارس مز خیر آس یہ مومن سندی خطر یہ عام پہ ونان کہ مطلب اکس انسانی زندگی ہند حالات خیر پہلو بیاکھ شر پہلو مگر فرماؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومن سند حال عجیب ام سند خطر سوری کی خیر خیر پہ فرماوان کہ یہ مومنس ورائے بیسے آفر گھنے مشرقس منافقس گھنے یہ مومنس گزاحت ان اصابت السراء شکر فکان خیرا لہ اگر تمس آسانی ملان نعمت ملان وسعت ملان واقع لوگ دنیا مزید آسانی سے گرم گا خراب گا ربس نش دوران باغی گا پھر ربن فرمو کہ کل ان الانسان لا یتغى ہرگز نہیں انسان چھ سرکشی کران اب رآہ استغنا یتنی وشان چھ کی ببن اس کیا تھا ور مومن اس کیا گئس مومن گئس ڈیلے ہم سے حدیث مبارک شو اگر ہم اس کے ہیں روزر جو آتا ہے شاہ پھر بنا شکر گزار شکر گزار اس دن کاس سے دن روز مصر آ جاتا ربس میں اس نے تعلق ربس جو روز ربس کو متوجہ وین اصابت ضرر وین اگر امس تکلیف ووت مشرق آسہ بدعتی آسہ تو کافر تہ آسہ اگر ساری فہرست کرو کافر سنز کتھ ییلہ تمس تکلیف آسہ اگر تمس تھوڑا آسہ تہ مطلب پنس مالک تہ خالقس پیٹھ کانہہ اعتبار تھوڑا آسہ تمس خیال کہ مے چھ کس تام بودھ کرن وول مگر معمولی تکلیف سۭتۍ واتہ سہ دور نعوذ باللہ تہ چھو اسہ بازی بوزان دوبارہ یم زن کافر دل تھوڑا کیا پہ بکواس کر بدرد ونان نعوذ باللہ حتیٰ کہ تم مبام تم واضح مگر اس ونو عام لفظ مز کہ نعوذ باللہ رب سند ناو نش تم برا تاز تم ات پہ تم ایمانی اس گو صحیح پہ تم عظمت رب سن تعارف پہ تم ات پہ تس تعارف کہ یہ ہے یہ ات مزہ رب سن کی حکمت یہ سانہ خطر خیر ہوں تم کھانا اعتبار نتیج نیران تم معمولی تکلیف سے ضائع گا غلام گمراہ گا پرواں صبر فکان خیر اللہ مگر مومن سن کیا مومن سے تکلیف واتا یہ ات پہ کیا یہ صبر کور ام سن تعلق کس سی رود استوار رب یہ گو کہ مومن ڈالان مومنس تغیر و تبدیل امس سہولیت استن رب سن شکر دپین رب سن رب سند عطا رب سند فضل رب سند خیر بہت تم سند شکر امس تکلیف استن دپی رب سن منشی
تاہ مزاج انشاء اللہ خیر بشس تاہ سکون شکر گزار بشس صبرس پہ انشاء اللہ سلی میں صبرس تم نزول بے ہم قدر بد بے بنا یہ تکلیف میانے خاطر مزید بڑن تکلیف نش نجات گو یہ چاہے خر اثر یا شر یہ دشوری حالت من اکسی صورت پہ سو ربس کنت متوجہ ربس سال دوم صفت حدیث مبارکن اندر مومن یہ مومن سن یہ صفت کہ یہ اکس سی محبت کرن وول یعنی مومن مومنس سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم المومن للمومنی کالبنیان یہ بعضہ بعضا مومن سن صفت کیا یہ بیس مومنس خاطر عمارت یا عمارت اندر پہ سیری لگت یہ سیری اکس سپورٹ کر مطلب سیر اخ اگر اتس کڑو ام سی گھن ٹور سیر متاثر اگر ات دشن کھوور آئی ہر تو بن سیر بلکہ اگر یہ مزباس اتوار برو تھی زیر شی سیر گھن متاثر گو یہ اکی سات اگر یہ سیر سیر ہوں کرو یہ سیر ات یپ سیر یہ تک خطر سپورٹ مومنس یپ مومن آس خطر یہ مثال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمک مومن مومنس خطر امی عمارت پہ عمارت مز حص بیس حصہ سپورٹ کر یت زمانس مز ہو ات مزن سیر مثال نت ام پہ وچت سیر کت پہ اکس خطر سپورٹ بنان تو اتھے پاٹھن گھس مومن مومنس خطر سپورٹ بن تم سی محبت تاون تم سن ضروریات اندر تمس بکار یون خیر شرس اندر تم سن خیال تم سن پہ مزید تم محبت تقاض تم تہ گھس پور تریم صفت مومن یہ حسن خلق رج اخلاق کر کیا کت کر کن صفت رس تم ون رس تم ون کن صفت بیان مومن کم کتاب قرآن مجید مز کمس کتاب مز حدیث مبارک اس کر تک مز کھانا مخصوص کتاب کی عام پہ حدیث مبارک مومن سی صفت بیان یہ ترم صفت اس برو کھانا حسن الخلق یعنی رج اخلاق مومن سن پہچان کیا مومن سن پہچان یہ مومن اہل ایمان مگر مومنان صفات من رچ اخلاق حدیث مبارک کیا حدیث مبارک ما من شيء اثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن من خلق حسن مومن سند نام اعمال دل قیامت سندر وزن یہ کر تک آس مختلف عمل مختلف وزن اکہ اعتبار وزندار بیاں بیکہ اعتبار اعمال من آس ساروی کھت زیادہ مومن سند اعمال من رج اخلاق اس مز کس اخصول یسان میس نام اعمال مز گھس رسرس مز ثر پہ یسان نیکی گھن آس سہ کیا وزندار کن حال سپان کہ مطلب تمس کن گنا تمہ پتہ میان گناہن ہند وزن کوتا یا خوف تر بارس من پہ تمس یہ تمنا کہ میان نیکی گھس وزندار آنے تاکہ میان برائین ہند زن پلڈ سہ گھس زیادہ بھاری لگن کی بہ گھس خراب میان نیکی گھس زیادہ وزندار آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان مومن سند نام اعمال مز آس ساروی کھت زیادہ وزندار کس چیز رچ اخلاق وہ چھ مومن سن بیاکھ صفت ام پتہ چھ اچ رجل اخلاق کس مضمونس بیان کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان المومن لا یدرک من حسن خلقه درجۃ الصائم القائم مومن چھ پنہ رجل اخلاق سچ روزدار تہجد گزار سن مقام حاصل کر
یعنی اگر اکھ انسان آسی آسی تعجر گزار یعنی تعجر گزار سے مراد ہتھوئی روز سز نماز پڑھن روز دار سے مراد ہتھوئی نفلی تھوک روز تھاون وول منچس مز گیپس کرنے کی ہتھے تہ ہیکہ تھوڑ سنت مطابق مگر اس وقت اکثر چھ روز تھاون مگر مثال کے طور پر زن آسن اخلاق رت یور پر بیاں اکھ انسان مشرت اخلاق زبان چھس رت قلم چھس رت زبان ہند دراو چھس رت مولس ماجن چھس اخبارس من خیال ذکر ہند چھس اخبارس من رعایت یمن ہند حق چھس تمن ہند چھس اخبارس من خیال محترمن چھ احترام دیوان یہ چھو امس یہ چھو مگر ہوپر کن تاجد گزار مسئلہ ایشو نفلی روز تھاون وول فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومن چھو رجو اخلاق سے ہمس نفر سن سو مقام حاصل اس تم تحجد سے بیو نفلی روز ستم چھو مقام حاصل اس لیے وہ یہ دسم طور فکر مومن سن کیا صفت ہے اشنی اسم یا ایو الذین آمن و اسمر بارے حدیث مبارک ایسی اسلامان یسان یا ہشناوان کی تریم صفت گئی سویان در آسول کیا جی رجع اخلاق اور رجع اخلاق کار چھے ایمان اصلی بیچا رجع اخلاق شنی کی تو ایو ایسی کان دادا سید خور شبان تو تو ایسی تیم سید بڑ مرحونی منت رجع اخلاق انہوں نے ایم حساب شکار بیز لگنی یہ لکھوں سے انسان ستا ہوگا یہ لکھوں سے تکلیف ہوگا مطلب تک بارت مشکلات اندر سترا تمہیں چھو اصلی آسان رہتے ہیں اوائی فرمانا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ منافق سے نشانی فرمو کہ یہ خاص مفاجر یہ سو لڑوئی شکاران اقتدار بس مسلمان سے گیسے اقتدار بل ایمس گیس ایمویزن دے آسنی ہے اس براب ایمس گیس ایمویزن دے آسن زبان روز منافق پوچھنے پاہ برون تو جو عام بچہ اس کے گسان یہ روک کرنا اگر کون سے کیا معمولی پچھے اس تھی یہ دفعہ ڈکشنری میں شو آسا ایسی تیمائی تیمائی کارا ہم پر پچھے کون سے بے آنس یہ تھی وہ سا آل بکیا کر رہا ہے بہت سی شنہ دور سلیم خور چالی نیز شاہ اس وانا دور سلیم خور چالی یہ تیمیزن رجی اخلاق مسئلہ کیا مسئلہ شی یا تم آبس رچ رتن اخلاق ناسا ہم جا تیمیزن گسی سون دواز رو برکر تیمیز گسی رتن اخلاق ناسا ہم مظاہر تورم صفت تلاوت قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة البرتقالة ريحها طيب وطعمها طيب مؤمن صلی مثال یوس زن قرآن کریم تلاوت شکران تم صلی مثال چھ سنگ ترش مثال سنگرس کیا چھو ریح وہا طیب تمی گوئی شرز سنگرم چھو آیا پسند دنیا اس کو بازی ماں آش کن جائے کاف سوئے مجھ گوئی نا پسند آس پر آم پر یہ اترجہ چھو آنا سو سنگرم چھو دا چھو گوئی رز خوش بو چھو وطا موہا طیب تمی اکمازتی شروع تا آس مکی وان یہ تیر گئی نہیں دوا آئی تی کیا تھا ماں اچھو میں فکری تانا یہ مازتی آچھو تی کیا آنے شروع آم دیرین مگر یہ جس نیچرل یہ زن قدرتی ہو سا آسا تو کامیوں کنازا اس بارے روکا آسا یہ فرمان چھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومن اسم مثال ایک سن دیتا مثال کہ ایمان اعتبار شے بیرون کشبو تو تلاوت اعتبار شے مثل اندرون مزدہ مقصد چھو امی حدیث مبارک کو کہ مومن چھو امسو صفت چھو آسان انسان زبان پر شو اکثر آسان کیا جائے قرآن تلاوت قرآن و قاسم تو شو یم ساتھ اسم شو یم اوسا پا تو شو اس کو اس کا نسن چاہتا ہے ادی تاری فکری کی اشتا پانا اس مومن ورن لائے مومنان زندگی اتی سورا سو چی ادھائی کو اٹھنی ہو وانی اگر کو اس قرآن لبتا گان جو پارن سو کاری دو حدیش کو اس اگر چند تگا پارن تو مشکا سوریا سوری سوی دوبار بار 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 اگر کوئی سے صرف اذان و شریف یاد سو روز سو ہی پارا تو اگر صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم یاد سو روز سو ہی پارا اکاس مشکل اگر کہا صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی پاری گھنٹا سن اشتلاہ ہو بکسا یا جی چھ قرآن کریم مچا آج اس لیے اگر کامی دیا آج آس تی ہم روز پارا مختصر شیئر کی مومن اس پہچان چھے
کہ یہ زیادہ پر زیادہ کیا تھا ہمارا ہو رہا کیا صفت مومن یمی چیز خیال تھا سب اس میں پنس مومن بھائی سندس تجارت اس پر تجارت کرو بے نتم سندس پائے گا بھی نکھاس پر پائے گا بھی نکھا رب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المومن اخو المومن مومن جو مومن سن بول وہ تام گئی تم اس وضاحتی کت پر چو آپ اس قدر سا پور راز یہ مز امارت اس مثال آئے رفع لا يحل للمؤمن ان يبتاع على بيع اخيه باچون مومن اس قدر حلال سو کاری پنس بوئی سنس بای اس پر بای ایسی آت تشاز کان تیس مثال آبوش مز کہ کان شخص گو امکون زمین سپاتی اس خریدار ہو سو گو زمین اس پر تجا بیاق نفر دو میں آج شمیون یہ بس میں لڑائی کرنا ہو رہا بیاق نمیون تو کیا لڑائی تو بس اچھا زمین اس پر ٹائم دو کہ اس میں کون ہمزے دیر ہو جائے تھے یہ کیا دیر ہے آتمان شی افراد کیا ملک کرا کن انسان آتمان شی انسان ملوث تمن من شو آپ انسان کنن ہو جب باطن لڑن چھو سنان کان چیز گئے بازی چھو آت اندر ملوث یہ مانزی چھو کرن سو کاروبار ہے سو شی دبا ہے جس آت سب بکرے سے یہ خریدار بچہ آزم تیم کے پر دیمس کس خریدار چھے کس چیز اس کریں چشتاف کران دا کرے خریدار یعنی جامع سنس خریدار چھے سو بیا توفان بیا گلتی چھے بازے خریدار چھے بازے یہ جو بنا خود اگر ایم جا سم پتا یہ فالوی نہیں ہوتنا دبا حدب زائن دو سر زائن وہ سن مانزہی ہو چھے نا زین چیز بس اور مومن اس قدر چھنی جائے اگر کہاں انسان جو کنجائی سودا کرا ساگرے ساتا کی دکان اس کرتے بس بات اگر کہاں شخص کا چیز بوشا ایچو اس میں نیمتے مثال ایچو بوشا کنی چیز اس پارا کھان ایچو امیس صدقات کرا پھر اس دکان دارا صدق ماز بوش میں کہتے ہیں تم چیز اور ایمان ایمان تھائے بھی بیت خودن خوشو میں آزا کاتی تم چاہتا تقریبا نہیں تائی گرم ایچو ماز تھائے بھی یہ کو بھائی اس کر بھائی کرو مومن اس سے پچھو نہیں ایم سے کیا کیا کہتے کیا ہم اس میں نہیں یہ چیزیں کوئی نہیں بیر اس اور ایم سے دیس گلہ شریف ٹھیس وارد ویچے ایم سے دیس طاقت دوسرا سے خلا کہ اس کاروں میں ایم سے دی کلام ہو ایم سے دی بھائی ہو کاروں میں ایسے ایک بار یہ جو طاقت دوسرا سے خلا اگر کی نظر چون یہ جائز بلکی چون یہ حرام کہ کہاں اس کو جائے کہاں کارو بار کرن کہاں بھائی کرن خرید و فروغ کرن وہنی آئی سے میں سو دن تروب اگر دن کوئی بائیان رشی ہو موقع ہو اسے اپنے کی اگر تم یہ تروب تو اس ہے کو ہوا ان بائی اچھ کا اگر تم ان کار چھو جاری اسے کو نکا پھر کھا مثلا کی بازی دبا بلا سے بچھو اچھا سا ان مقیم تسکر بازی کر رہا سو اتار چڑھا یوتا دیمو یوتا نہ دیمو پھر وہ انچونا آسان دیم کور مدی کیا ہمیشہ ہیون کے نہ ہیون آہ دوران اس میں ہے کو نہ تو اکر کے حصہ ہوگا سوچ فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَلَا أَنْ يَكْتُبَ عَلَى خِدْرَةِ أَخِيهِ حَتَّى يَدَى ناچہ یہ مومن سنس نکاح کس پیغام اس پر ہم نکھو پیغام ہے یہ اتنا سے جو ہوئے گا حتیٰ کی اتنا سے بازی کوری مومن سنس نکاح دی آسا تم اس آپ کا شخص کوری مانگی تم اس آپ بیا یا کو اس مندہ سوازی نبو اروال نا اگر اٹسو پیغام شاہو دلسٹر اشکاہ چلا اس میں جو تاکی آنا سے یہ لیمون آدھو والی کیا شیعہ بنانے ہوئی تماشا دویم قلدی شاہد اندر آسان یہ مزید بھی آرہا ہوں تم دن بازی بنیاد سے کریا دوئی گمت کنی غرص مزدی کو مسلم کن یہ بیا آخر پاد بیا آخر پاد بیا آخر اوپر کن یہاں سے یہ تاک باٹنے سو کیا شو باٹنے اس لیے تاک بار سندر دویم والتی دیمونز آسان تریم غلطی چھے پیغام ہی نکاح دینے ہوئے سا تیمش پتا ہے کہ فضل شخصت چاہے دی نکاح تائی کرم ہم بچتو دی دیو یا تیمش پتا ہے کہ فضل شخصت چاہے کام چالا چھو تیمیو خیال نہیں کرا تا امپت غصر نصر دیتا بلکہ آتما چھو سارے پر بدترین حالات چھے من لوکن ہیں یہ مس بازی انسان اس خیال ہے اس کو جائے نکاح کرنا مگر منچن یہ کات گمز ت
تمن نشن پیغامی نکاح کے ام پت آو تمن کا پیغامی نکاح پتہ کور سہ تمو نکاح تائی تمو دس کرو یہ ات پس خیال کس بنیاد پہ وا پہ دپ نا بہان بہ دم نتم تمس سی کرنے نکاح ام پہ بناوان یہ بوڑ بار فساد پہ یتن موقع پہ بسا اوقات قتل و غارت گری پہ نوبت وال بازش پہ خودکشی پہ نوبت وال یہ جہالت اگر اس حدیث مبارک فکر ترے ہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مومن چھ مومن سندس نکاح کس پیغام پیش پیغام نکاح دیوا اگر کسی چھ دتمت امس اراد نکو پیغام دی اگر کسی دتمت چھ کانچ تہ تم دائ گمس امس روز خاموش بس یہ موکلو یہ مان بس کات وردی اگر پیغام نکاح چھ دن آمت کانچ دورانس مس یہ روز خاموش یوتام کہ تم پان ون کر فائنل آس تم کیا کرن جانا چاہ یہ سادہ ویشنا مومن سن صفت بیان کر کیا صفت اس مومن سن بیان کرنا سو وہ مومن چاہ سا الکیس یعنی جالا بیدا فرمان چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا یلدب المومن من جوہر مرتین مومن سن اکی بلوج دائل اکی جو خدا یعنی مومن چھو آسان عقل دانش یہ کرن اکوئی غلطی دائل یعنی اگر کوئی جائے کوئی بارس مز دو کو کھو یہ کرن دوبارہ تو دوبارہ سکو میتی دو کو روز کھو چھو بیدار آسان اور کو جو باشی کے شہات ای دوک نے دیشے سارے کو بڑی دو کس مزیاد کی اشن دو کو گسا یہ کسان ای دو کو دو دو کن اندر براؤن چھو پاک وجہ یہ ہے کہ اس مشن یہ مومنان صفت اس بنا بیدار اس بنا ہوشیار سالی گوز میں کیا جو خیر اس رکھا سوئی بات اس روزا بیدار سالی گوز میں کیا شام تبیشن کرا اس پر ہے مومن سن بیاد صفت چھو ام سن چھ ذکر خیر آسا لوکر مس ام سن چھ نہیں لوکر مس صرف کیا چھلی کیا بلکہ بسا اوقات چھ مخالف تھی ام سن خیر آسا تو شو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم تیمن دشمن ویس تیم کیا اس دین تعریف کرنا کن اکثر ویس تعریف کرنا پتہ اس بازی دینی اختلاف کے باعث سے تیم سو اور پیور اور شور منائے دس اتا ایک بچ ممکن اس دیوشا رویس باریا غیر مسلم تھی ابزر مومن انہوں یا مطلب رتن صالحین انہوں اعتراف شکا کی مسائل سے روح کی مسائل سے اب دا اکن درو چھو اسیم کیا غیر مسلم چھو من بزرگانی دین ان مطلب بازی شو آسان دیو تھوڑا کنی آئی فورمت یا بوزمت منچ تاکہ سے بازی نظام کی بیانات آسا مگر ایمن شو آسان آسان ہی بیمون ایمچ کافر آسی تی آسان دبا نہیں جی وہ ایسے رہے ہیں ویسے رہے ہیں بڑی شو آسان دیو بیٹھا دی آپ کے تسوانو سو روب دا دین ان شخصی آدم یا مرو کم از کم اعتراف ایم اس مومن اسن شی شان اگر بیگو اس انسان آدمت شو نہیں یہ ضرورت کی لوکر کرنا یہ جابرن پانون احترام بلکہ سو بدترین انسان اس لوگ آسان احترام کران تم سے ڈر ہوگت سے اس لوگ آسان احترام کران ان سے ہوگت سے کہ نہ تو ستا بھی ہے سو تم شاہ مطلب نہیں شو بدترین انسان مگر اس انسان اگر یہ مومن چھو ہم اس گیسے ہمیں خیال آسو کہ لوگ کرمز کیا چھو میں ہونتا آسو اگر روت چھو الفضل احمد اللہ تک الحمدللہ اگر بون چھو یہ کرتا تا ایڈرس یہ وہ چیز کیا دلیل شہر اگر تا اخمز بہتان چھو یا دین آپ کس بارس میں سے ستا ہو نہیں مان چھو یہ کہا تا پھر جو شکر ہے کہ رب آپ پھر ہم دیزے ایسے آخرت اسند راجر مساوا اگر بجا چھو لکن ہم اشکال تب ہم ازاد اچھا یہ کوشش فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ منا سوال تھا ارائیت الرجل یعمل العمل من الخیر و یعمله الناس آلی تو کیا شو تیر شخص اس مدل بک فرما بار یوس خیر شو کرام رزم شو کرام اما چا دون تیر مکتا بک تحریف آسا کرام فرمو اقتل کا عاجل بوش عاجل بوش را المون فرمو جی مومن اس دی قدر جلدی اقوش قبل یا ایڈوانس اس مدل اقوش قبل گو رزم اس پر تحریف لوگن ہن ایچ مومن اس قدر اقراب سن نعمت ہے اسے اس پہ ایمیو کی روچ ہو
تو اگر ام سن سری آسان یت ونان نوز نوز دیوان یا اس دپان بس مومن یہ غفلت جہالت کہنا تاز لوکن ہوں یہ ابوئے مسئلہ آسان کہ تم آسان خود غرض لوکن ہوں یہ آسان کہ تم انسانس نش رٹ توقعات تھو امس نش تاکہ ام سن شان گھر بلن باقی تی آس اس لیے مومنس اس پان سمجھان بہس مومن یا خواہش دپان بہت مومن آسن تمس پہ وچ کہ لوکن اندر کیا تم سن پہچان اگر یہ خیر چھو یہ مومنس خاطر بشارت رب کر اس طرف مل یہ میں مجلس من آخری حدیث مولا یہ مز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ مومن اس کی صفت بیان کر وہ لیس المؤمن بالطعام وتام وہ جس مومن اس کم کم صفات کر دو گا یہ دسن چھ تیم بیان کر سالبی انداز سالبی انداز چھ مراد مومنس من شان یہ خصلت آس اگر یہ خصلت چھ تیل چھو یہ مومن اگر یہ خصلت چھ تیل چھو یہ گنڈیچی کاتے ساتھ اندر لیس المومن بالطعام مومن چھن تان دن بولا کیا ہوتا ہے یا تیو خرمت طعام لاکھول شیئے منا کہ سچنے ہتے آسان تان دن بازی منتا انسان کی قوم کا ستان بحث ہے اس ابو سشن شرعی دور جائز مگر مانی اگر یہ گفلتن گیسی سہوان گیسی چاہو راب پر اللہ رب مگر مومن اس زبان کا سلطان ان بیٹھا آسے زہی بام بام چاہتا ہے اس کرام سو کس نفر چھو سارے و بام ہونی شو بچ سو کس نفر یو سارے و بام ہونی شن چھو بچ چاہتا ہم بلکی تاستی مالی موسی بام کی زکیل بچو سارے بام چھو نا عجیب ہے مطلب گسن کیا بس اگر اس کمرے میں مطلب ناکامی کوتا ہی گڈن گس اخبار اسمان بان اس ام سنس میں آئے آخر میں برون کن پتا شر میں ماز گوزا چھ تیم یہ میں نے سوال کر اخبار گس اس ام سن کو درکار گڈن گس رہنمائی اگر اس رہنمائی کا مش پوزیشن اصل گس اس کاری نے دو اجر اپ دین مسروت توفیق آسل گیسے کچھو نیم سے مشکلا بس آوگا چھے اس پاس انسان اس طرح پر تان دیوان اس دن سے مجبوری چھا آسا سو چھو ربا سے جاسا معذور پر نستا غلطی ماس مگر عشو نکاہ تھی عذر آسا دن ستقام دن اس پاس سو موکر پر نی عذر کی مگر اس قصو پر نی جہالت کی بہرحال چھو مقصد یہ ہے کہ سو ان زبان بس تان و نش کنٹرول اس پاس آسا یہ تان دشنی تو شو زیادہ گسا بعض انسان مانے تب یہ حدث گو جو تھی حالات پہ کیا مناس بیان کیا مگر تو ہی تھی موقع اس پر چڑھو ہو چاہ سکتا تو چھو معمولی چھ دون نفر پان میں کافت رہا گسا معمولی یوں ہی کام کافت رہا سے اہت پر ہر جگہ سا بچ باتا جم جم دلیل تم تم مسل مگر بعض علماء شی چیز بیان کرا کہ آپ انسان یلی کوئی انسان اس اندر کا نقص کچھ کا عرب کچھ پاتیل سو تمس تنقیز کران چھو تمس تان دیوان چھو اللہ تعالی چھو ابن زبادہ تھا یہ سزا دیوان مار نبرون چھو ضرور تا عرب اس موز کرنا مومتا اس لئے اتان دن اس پڑیا اس فائد دیکن اس کو نقصا دو ام چیز اس اندی ڈیوٹی ایسے لوس ایس کیا ہو سیسو سے ہائی پر برائی مسکارون کے بڑا ہو سانی اتانا اسے نیرا یہ کن بائیڈ یشو کال شاہد و نادر کامائن میں دس کنس پام تو صدرہ باتا ہے غلطی ناس بلکہ قسان چوئی کہ پام اس بازی جب کا انسان وہ تو اس میں بدنام واسن صدو بہت سی ہو کار اس پر بے ہم تیر اضاف کا اللہ تعالیٰ کہنے رہا ایم سال تے بڑیو گا تے بسم اللہ شاہر کننا باعث کس بڑیو باعث بڑیو کام ہو دینا وہ اس لئے اس پاہم دن بول شیمن منکرات و ہم وابا و کالس پاس تد کیا دی بدا آخر سمجھے آخر دل کو جن فرمان وَلَلَّعَان بیشن مومن لانتان کرن ہوا کون اس مانو لانت تو شبتا اخبار اس میں پوتا شو لعن المومنی کا قابلے مومن قتل کرن چس صحب کرن
اور حدیث مبارک دبان تبیس مانو اللہ عنہ تھی وہ سکات ہوتا وانی انسان پر اس پچھو ہمی آنگاز لأس کیا وز دعا کر مستار دین قدر رب سار دین کر رحم اور اسی بنو نعوذ باللہ کو اسلام دا احمد و اشتبا رب ایلی کرم رحمت دشن محروم اس بنو کو اس انسان اسی کرم قدر ایوان کرم رب رحمت دشن محروم اس چھ آت صورت سنر پنپان کران یا تلایق کہ انسان ہے کہ پانے گا چھت رب سے رحمت دشن محروم اگر حجر درواز ہے یہ کیا شوانا ہے اس لانا مطلب کو بازی شو سمجھان کہ اس پر ایسن رب سے رحم گو یہ شو رب سے دس رحمت اس کے تام کرام ناوز جزا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تیو شخص سے یہ دلیو رب میں تبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر رحم بھی نکلو اسی پر مصلا اگر حجر درواز ہے چکر اس کشاد رحمت تام اس لیے جیسے انسان جو شو بعض لوگ ہم تین جو زبان پر ہم چو صرف لفظ اللہ چیزان تام سوال اللہ نے کرنا سکر منا محمد رسول سوال سوال اللہ نے کرنا سکر تبو منا وقت یہ آئے سے اولادن منم جائز بلچس بلچن منم جائز مسلمہ ہمسایس منم جائز رشتہ دارس منم جائز بعض لوگاں ہم چھو تم کرن کھر پڑی ناؤز باللہ دان اسے مسلمان سے زبان پر ویسے سارے خود گوب محفوظی آسا یعنی ویس میں پاس ہوئی رب کا انسان ان زبور ان حفاظ ولل فاہش ولل بازی شو خبوئی لفظ یا ابوئی مانا دے یہ شنو بند کلام یہ شنو بے حیائی ہونے مطلب لیکن سارا ہے عام لفظ اس میں اسم چکیا یہ مسئلہ اس انسان سے یہ کیا زبان ہے یہ لیکن معاملہ چکیا ہے اب سو دی وانم مثلا بازی شو یہ وانا یہ شو گوڑنا تھی چھو یہ حرام لفظ زبان پر انسا دیو یہ سلیق یہ شو لیق شو حرام لفظ زبان زبان ام بادو شو یہ بازی کنان ایو اہل پیمان نعوذ باللہ کی یہ انسان کری یہ حرام انسا سوڑا لیکی انتوازات کرو لیق شو کیا اس کا عمل کیا ہے جیسے آخری تا بولا نظر گوڑنا چھے انا حرام لفظ ہے حرام کیا کہ مجھے حرام کی بکواسی وان پر گو دویم چیز چھو پتی کران ایمیوک اہل یا اظہار کی یہ انسان کری یہ حرام مجھے حرام ترہیم چیز چھو پت کران علال اعلان یہ ذکر جو سن من منان چھے مجاہرون علال اعلان تو زوریم چیز شو پاتا امی سرکی پانیس مخالفاس زیر کرنو کران یا زیزا یہ اس مخالف پاتی مظلوم تھا سا ظالم چی آیا سا یہ کت پر چو شبان کی یہ کہلی تنیس شخصا زیر کرنو کان اعتمام یہ اس مظلوم چی بیچار ظالم چی آئی زیر وزی آئی کرنو بیا آقا بزن نیکی ہون یہ زن چو اطلاق آسا سو چو گلتس پیدا سا یعنی بہتان اس کا امزیز مثال کے دور پر کانسو کو ایسے مانا کہ تو چھوک میں ایت پر جو سن لے اکشنے والا اپنے مولا یہ شہ آپ ہوتا یہ کا چھوکوز مثال کے دور پر اگر کانسی بچے شو مانون بچے مسئلہ تو دہ تنو سے تو چھوک میں نے چھو چھوکوز تو گوانشنی واندی ضرورت تھی نہ بے کام مول بچر واندی کی تو شو میں شوئی ناش بے حقا پوائی دیتا سوال با کیوں سوال با یہ امسادی بیس بندی لے اکے دور پر مسئلہ ہے تو چھوک میں نے چھو یا اپنا پوز کے ہاتھ ہوسا اشتا سمجھان میں تو نہیں اس کی ہم باپ آیا مگر لعنت اللہ علی الکاذبین اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیم اس آپ کے دور چھے پوز ہونا کی نہ ہوسا لیکن ہم بیا پاک اطلاق شد وہ بہتان اس پر گسا مثلا یہ شکوں سے بچے یا کون سے انسان اس بنا یہ شدی بس مطلب حرام بچے آس مبتعن دے اگو دا افغانستان نے جی دیکھو دوئی میں لفظ کو تاکنا نیوسن لیخت چھے سچ داتا اندر چھے اندر یہ لیے دیوائیں بڑھنے شکرا ہیل میں گئے بہت داو تو یہ مجھے بہتان لگا انسان نے حقیقت ہے گو ہم اس پر ہم بہتان اپنے اپنے انسان تیمی کباہ پر شریعت اسکر
سی بیاں بوڑ بار کران سہ گو یہ حیا ایک مول ثٹان تو اہس و تم لکن ہند گھر من حیا مسلہ یہ لکھ لکھا واحد واحد تک حیا حیا تین یہ مطلب ضرورت وقف طریقس مزان تم حیا ماحول یہ ون لف لکن رحم یت ون سہ لکھی وتن تو لکھی بہن آپ کس حیا اچھا ام پہ پہ یہ تربیت یہ حوصلہ افزائی تر چیز یم سات ام لکھ ثار بچہ تم کیا تم کت پڑھان قرآن تمہن زبان تر نا صرف گو یہ اخر بر تربیت تہ بر مطلب اسوے شر یہ شرس اندر گائڈ پوائنٹ نتیجہ درام یہ لوگ پہ امس نش تم لکھ تم بد قلمی اچھا تم اللہ تعالیٰ رحم پزے انسان ہند تیوت بد کلام بوزان سہ تمس ذہن پہ زہ وقانی مٹانی بلکہ بار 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 یاد پہ سلام گو تم سن ذہن تام وردار ام سمہ کلام تو پزے یم سات یہ کن سات غصہ مزہ تیوت حالات گھن بند ام سبانی پہ گھر سہ جاری صدقہ جاری اکمس صدقہ جاری اکمس ہومس یم امہ چیز آغاز مگر یہ مومن سن صفت اس لیے اہس بڑ بار پرابلم اک بدقسمتی کہ تم وچو یت بارس مز حالانکہ قرآن کریمس مزہ تمیک تذکر کہ مومنن ہند صفات کیا تک مجھ عبادت وغیرہ وغیرہ مگر یت مز آو نا کنی جائے نماز ہند تذکر جناب روزن ہند آو نا یت مز تذکر زکات تہ آو نا یت مز تذکر حج تہ آو نا یت مز تذکر حالانکہ تم سے بڑ مومنان ذمہ داری ان شاء اللہ برہ کن تذکری مگر یہ نسا اس مومنان صفات آو سہ زیادہ اخلاق اگر یسان مومنان کردار مومنان اوصاف اس پنس کردار من پنس زبان من پنس وطنس بہنس من پنس دلدراوس من معیار پود کر رت معیار پود کر رت اخلاق پود کر تاکہ ان شاء اللہ گھو کمن سے شامل مومنن سے جنس میں کرو اس آج جراب اس کرو ان شاء اللہ اس کرو آئین مجلس اندر قرآن کریم کے زن مومنن ہیں گے آسان شدہ پڑھن کا اس کرو دعا رب یا نیسی مومنان صفات اختیار کرنے توفی رب احسانی کا اسکو بیدائے رب سون انجام تکرز مومنن بے جماعت سے تو نیسی ایمان اس کر حفاظ دعا آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.